آپ سمجھ رہے بات. آئیے دوسری کی روایت میں اور وضاحت کے ساتھ یہ باتیں. صحیح بخاری کی روایت آپ نے فرمایا اور کہا اجازت مانگنے کا حکم اس وجہ سے ہے تاکہ گھر میں کسی کی ذاتی چیز پر نظر نہ پڑے. ذاتی چیز سے مراد کوئی بھی ہو سکتا ہے, اسے گھر میں رہنے والے لوگ ہو سکتے ہیں, اس کے استعمال کا سامان ہو سکتا ہے, اسے کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے جو آپ کو دکھانا نہیں چاہتا ہوں.